अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। आज एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर करनी है और आज का वीडियो थोड़ा सा ख़तरनाक भी है क्योंकि जो ख़बर आपको बताने जा रही हूँ वो बताना भी किसी ख़तरे से खाली नहीं है। लेकिन मैं 100% आपसे वादा करती हूँ कि बायस्ड हुए बिना न्यूट्रल रहकर ये ख़बर आपको दूंगी। और आप लोगों से भी मेरी गुजारिश है कि चाहे आप किसी भी पार्टी को सपोर्ट करते हो, आप लोगों ने न्यूट्रल होकर खबर को सुनना है और उसके बाद फैसला मैं खुद नहीं करूंगी बल्कि फैसला मैं आप लोगों पे छोड़ दूंगी। मेरा काम है सिर्फ खबर को आप तक पहुंचाना और उसके बाद आप लोगों का नैरेटिव लेना। और अगर मेरा नैरेटिव आप लोग पूछेंगे तो मैं यकीनन आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूंगी। लेकिन मेरा मकसद किसी की साइड लेना नहीं है, किसी को मिलाइन करना नहीं है, किसी को गंदा करना नहीं है और किसी को सच्चा साबित करना हरगिज नहीं है। ये सिर्फ एक खबर है और इसे खबर के तौर पर लीजिएगा। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट ये है कि मेरे साथ कनेक्टेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। आज नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने फिर से एक खिताब किया और उसमें वो बहुत ज़्यादा गरजे और बरसे क्योंकि एक बाप का जो गुस्सा है वो अपनी बेटी के हक़ में नज़र आ रहा था कि किस तरह वो अपनी बेटी को सपोर्ट करना चाह रहे थे। उसमें नवाज शरीफ साहब ने दिल दहला देने वाला एक इंकशाफ किया है। वैसे तो हम तमाम लोग जानते हैं कि पिछले 1-1.5 साल से नवाज शरीफ साहब जो है जब से बाहर गए हैं उस वक्त से वो इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इल्ज़ामात लगाते आ रहे हैं और वो बार बार कह रहे हैं कि मुल्क के अंदर एक नाअहल शख्स को मुसल्लत किया गया है। चले यहाँ तक तो सब लोग जानते थे कि ठीक है, जब भी कोई हुकूमत आती है तो उसकी जो अपोजिशन होती है वो ऑब्वियसली इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करती है और वैसे भी सब लोग जानते हैं कि हमारे मुल्क में इस्टेब्लिशमेंट का क्या किरदार है। तो चलें ठीक है जी, मियां नवाज शरीफ साहब इस तरह की बातें कर रहे थे, आई गई हो गई बात और इस बात को इतना ज़्यादा अब इंपॉर्टेंस भी नहीं मिल रही क्योंकि पूरी दुनिया इस बात को जानती है। लेकिन अब जो नवाज शरीफ साहब ने बात की है वो वाकई बहुत ख़तरनाक है। उन्होंने कहा है खुलेआम अपने खिताब में कि जो मरियम नवाज़ हैं उनको इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से धमकी दी गई है कि हम तुम्हें स्मैश कर देंगे। यानी कि अगर तुम बाज ना आई और तुमने ये तमाम जो सरगर्मियां जारी रखी हुई हैं और जो तुम वोट को इज्जत दो के पीछे और इस नारे के पीछे भाग रही हो और ये जो तुम पीडीएम को मिला के मौलाना फजलुर रहमान की सरबराही में कर रही हो, अगर तुम इससे बाज नहीं आती हो तो हम तुम्हें स्मैश कर देंगे। और फिर इसके बाद जो नवाज शरीफ साहब हैं वो यहीं पर नहीं रुकते बल्कि वो इससे एक कदम आगे बढ़ जाते हैं। वो कहते हैं कि उनकी बेटी को इतना ज़्यादा डराया और धमकाया गया है कि कहा गया है कि हम तुम्हें तबाहो बर्बाद कर देंगे और तुम्हारा नामो निशान ख़त्म हो जाएगा। और इससे भी आगे बढ़ते हुए मियां नवाज शरीफ ने ये कहा कि उनकी बेटी को यहाँ तक कहा जा रहा है कि सिर्फ धमकियां तो एक साइड की बात है, उनको गंदी गंदी गालियां दी जा रही हैं। अब यहाँ तक जो खबर मैंने आपके साथ शेयर की, साथ साथ खबर शेयर करती जाऊंगी और साथ साथ इस पर थोड़ा थोड़ा अपना न्यूट्रल जो मेरा तज्जिया है वो भी करती जाऊंगी। देखिए, एक इंसान जिसको आप कितना भी करप्ट समझते हैं वो इस मुल्क का 3 बार का प्राइम मिनिस्टर रह चुका है। उसको पता है कि मुल्क का क्या कानून है, क्या ज़ाब्ता है, किसके साथ मैंने कैसे डील करना है और किसके बारे में मैंने कैसी बात करनी है। ऐसी सूरत हाल में अब 2 तरह के ग्रुप्स होंगे जो मेरी इस खबर को सुनने के बाद अपना तबसरा करेंगे। एक ग्रुप कहेगा कि नवाज शरीफ तो है ही चोर है, नवाज शरीफ तो है ही ऐसा, नवाज शरीफ तो है ही वैसा, क्योंकि वो तो शुरू से इस्टेब्लिशमेंट को गंदा करते आए हैं। लेकिन अगर आप दूसरे ग्रुप के हैं या इस ग्रुप के भी हैं तो आप सिर्फ इतना सोचिए कि एक शख्स जो 3 बार का प्राइम मिनिस्टर रह चुका है वो खुलेआम आकर इस तरह की बात कर रहा है। ऑब्वियसली अगर वो झूठ बोल रहा होगा 100% तो वो उसको प्रूव नहीं कर पाएगा। उसे भी पता है कि कल को उसने लोगों से वोट लेने हैं। ऐसी सूरत हाल में वो कैसे इतना बड़ा झूठ बोल सकता है? यकीनन उसके पास कोई ना कोई सबूत तो मौजूद होगा। अगर उसे कोई कॉल आई होगी तो उसके पास कॉल रिकॉर्ड होगा, अगर उसे कोई मैसेज आया होगा या किसी के थ्रू मैसेज पहुंचाया गया होगा तो ये सब चीज़ों के एविडेंसेस उनके पास ज़रूर होंगे। ये सिर्फ मेरा ख्याल है, आगे आपकी मर्जी है कि आप लोग क्या सोचते हैं। अब मैं आगे बढ़कर आपको मजीद बताती हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब ने यह भी कहा कि अगर मेरी बेटी के साथ पाकिस्तान में कुछ भी हुआ गलत तो उसकी जिम्मेदार ना सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट होगी बल्कि ये जो मौजूदा हुकूमत है यानी कि इमरान खान, ये भी होंगे। इसके बाद नवाज शरीफ साहब यहीं पर नहीं रुके बल्कि वो इससे एक कदम आगे बढ़े जिसमें उन्होंने लोगों को अपनी तरफ से प्रूफ देने की कोशिश की। वो प्रूफ क्या था?
انہوں نے کہا کہ آپ سب لوگوں کے سامنے سینٹ الیکشن موجود ہے، کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ سینٹ الیکشن میں جو حکومتی امیدوار تھا یعنی حفیظ شیخ صاحب وہ ہار گئے تھے، تو اس کے بعد تو اصولی طور پہ ایک وزیر اعظم کو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا، الٹا نواز شریف صاحب نے یہ اشارہ کیا کہ ان سے جو اعتماد کا ووٹ ان کو دیا گیا وہ سیدھا اس بات کی طرف گواہی ہے کہ اس میں اسٹیبلشمنٹ شامل تھی۔ یہاں پر ایک چیز اور آپ کو مینشن کرتی چلوں کہ آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ پچھلے دنوں میں ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہیں انہوں نے ایک پریس کانفرنس بھی کی تھی، جس میں انہوں نے تمام میڈیا حضرات کو کہا تھا کہ ہم پر جو الزام لگتا ہے کہ ہم مداخلت کرتے ہیں، مطلب حکومتی معاملات کے اندر ہم مداخلت کرتے ہیں، تو ہمیں ان چیزوں سے دور رکھا جائے کیونکہ ہم اس چیز کا حصہ نہیں ہیں۔ اسی بات کا حوالہ دیتے ہوئے نواز شریف نے کہا کہ پھر یہ لوگ کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں اس چیز سے دور رکھا جائے، ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹا جائے کیونکہ ہم اس چیز کا حصہ نہیں ہیں۔ تو اگر یہ لوگ یہ بات کرتے ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں انہوں نے اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی ہے کہ ہمیں نہ گھسیٹا جائے اور ہم اس چیز میں شامل نہیں ہیں، تو پھر سینٹ الیکشنز میں اعتماد کا ووٹ کیسے مل گیا عمران خان کو؟ یہاں پر ایک اور چیز میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ جب ان کا حکومتی امیدوار جو ہے وہ ہارا تو اس کی ریزن یہ تھی کہ جتنے بھی ووٹس ان کو ڈلے تھے اس میں نہیں پتا چل رہا تھا کہ کس نے ووٹ ڈالا اور کس نے نہیں ڈالا، اسی لیے لوگوں نے کھل کر اپنی حق رائے دہی استعمال کی۔ لیکن جب اعتماد کا ووٹ لینا تھا تو وہ اوپنلی پتہ چلنا تھا سب کو، کیونکہ وہ کھلے عام ووٹ پڑنا تھا، سب کو پتہ چل جانا تھا، آزاد ووٹ تھا کہ بھئی جناب آزادانہ ووٹ پڑ رہا ہے، پتہ چل جانا تھا بعد میں کہ کس نے کس کے حق میں ووٹ دیا ہے اور کس نے کس کے حق میں ووٹ نہیں دیا ہے۔ اسی لیے جو عمران خان صاحب ہیں ان کو اعتماد کا ووٹ مل گیا تھا، جس پہ تنقید کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس اسٹیبلشمنٹ نے ملک کے اوپر ایک نااہل اور ایک نالائق شخص کو لوگوں پر مسلط کر دیا ہے، اور ایسی صورتحال میں اب کیونکہ پوری قوم کنگال ہو گئی ہے اور ان کو خالی اب کھانا یا لنگر پرووائڈ کر کے ملک سے غربت کا خاتمہ ممکن نہیں ہے۔ لیکن اب یہاں پر بات یہ ہے جو میں آپ لوگوں سے جاننا چاہتی ہوں، یہ خبر تو میں نے آپ تک پہنچا دی ہے، لیکن میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ ایک شخص جو باپ بھی ہے، اس کی بیٹی پاکستان میں ہے، وہ باہر ہے، اور 3 مرتبہ کا وزیر اعظم پرائم منسٹر ہے، ایسی صورتحال میں کھلے عام آ کر اگر وہ کوئی بات کر رہا ہے تو اس میں کوئی، اگر آپ صرف 5% صداقت بھی سمجھ لیں تو بتائیے کہ کیا کھلے عام کوئی شخص آ کر اس طرح کسی پہ الزام لگا سکتا ہے؟ اور اگر وہ الزام لگاتا ہے تو وہ کیونکہ 3 بار کا پرائم منسٹر ہے تو اس کو اچھے طریقے سے پتا ہے کہ مجھے اسے پروو بھی کرنا پڑے گا۔ نواز شریف صاحب نے ایک اور بات کا تذکرہ کیا جس میں انہوں نے کہا کہ کراچی کے اندر آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ پی ڈی ایم کے جلسے میں شرکت کے لیے جب مریم نواز کیپٹن صفدر کے ساتھ گئی تھیں کراچی، اور وہ بلاول لوگوں کی مہمان تھیں، اور واپسی پر ان کو بلاول نے کہا بھی تھا کہ آپ بلاول ہاؤس میں ٹھہریں، لیکن انہوں نے مناسب یہ سمجھا تھا کہ وہ ایک ہوٹل کے اندر ٹھہریں گی۔ لیکن وہاں پر آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ میڈیا کی زینت بنی تھی یہ خبر کہ مریم نواز کے کمرے کا دروازہ توڑ دیا گیا تھا اور پھر وہاں سے کیپٹن صفدر کو گرفتار کر لیا گیا تھا۔ تو اس حوالے سے بھی میاں نواز شریف صاحب نے یہ بات کی کہ چار دیواری کو پامال کیا گیا، ان کی بیٹی کے ساتھ وہاں پر بھی اس طرح کا سلوک کیا گیا، اور پھر ان کو الگ سے دھمکیاں دی گئیں اور کہا گیا کہ ہم تمہارا نام و نشان بھی ختم کر دیں گے۔ لیکن ایسی صورتحال میں ان کا یہ کہنا کہ ایک خاتون ہوتے ہوئے بھی اگر وہ یہ نعرہ لے کر چل رہی ہیں تو پھر یہ بڑی ہمت کی بات ہے، لیکن کیونکہ وہ ایک باپ ہیں اور وہ بہت ہی اس وقت اگریسو موڈ میں نظر آ رہے تھے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ اگر ان کی بیٹی کو کوئی بھی نقصان پہنچا تو پھر وہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کو چھوڑیں گے نہیں، اور ذمہ دار وہ ہوں گے، اور پھر ان کے ایسے ایسے راز فاش کریں گے جو شاید وہ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو اس خبر کے بارے میں آپ لوگوں سے جاننا چاہوں گی۔ میں صرف اتنا کہتی ہوں، اگر آپ مجھ سے پوچھتے ہیں ذاتی طور پہ، تو میں کہتی ہوں کہ آپ کی کسی کے ساتھ کتنی بھی چپکلش ہو، کتنے بھی اختلافات ہوں، لیکن ہمیں ذاتیات پہ نہیں اترنا چاہیے، ہمیں کسی کی فیملیز کو اس میں انوالو نہیں کرنا چاہیے، ہمیں کسی کے دروازے نہیں توڑنے چاہیے، اور کسی خاتون کو نہتی دیکھ کر ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے، بے شک وہ ہماری مخالف ہو، کہ بھئی ہم تمہیں نیست و نابود کر دیں گے، تمہارا نام ختم ہو جائے گا۔ یہ چیزیں اخلاقیات کے دائرے میں نہیں آتی ہیں۔ اور جہاں تک اس اسٹیبلشمنٹ کی بات ہے،
اسٹیبلشمنٹ بھی ہماری اپنی ہے، ملک بھی ہمارا اپنا ہے، اور جو 3 دفعہ کے پرائم منسٹر رہ چکے ہیں اوبویسلی وہ بھی ہماری تاریخ کا ایک حصہ ہیں، ہمیشہ ان کا نام تو تاریخ سے نہیں ہٹایا جا سکتا، وہ بھی ہمارے پرائم منسٹر رہیں گے جب تک اب ان کا نام تاریخ میں لکھا جائے گا کہ 3 بار کے وزیر اعظم رہے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں آپ لوگوں کا کیا تجزیہ ہے، کیا سوچ ہے، آپ لوگ کیا اس بارے میں سوچتے ہیں؟ آئیے کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے کہ کیا بے شک آپ سیاسی طور پہ نظریاتی طور پہ اختلاف رکھتے ہوں گے، لیکن اگر واقعی مریم نواز کو دھمکیاں مل رہی ہیں تو کیا وہ ملنی چاہیے یا نہیں ملنی چاہیے، یا خدا نخواستہ اگر کوئی نقصان ہوتا ہے تو کیا یہ ہمارے ملک کی ریپیوٹ میں اچھا اضافہ کرے گا یا برا؟ میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ دشمنی ہونی چاہیے، اگر کسی کی دشمنی ہے تو دشمن بھی آپ کا ایسا ہو کہ خدا نخواستہ کسی کے جانی مالی نقصان میں وہ چیز شامل نہ ہو، مطلب آپ کسی کو نقصان نہ پہنچائیں۔ آپ نظریاتی اختلاف رکھتے ہیں ضرور رکھیے، تو ضرور بتائیے، میں آپ کا انتظار کر رہی ہوں، اور مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کر لیں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بان۔